बीते दिन केंद्र में बैठी मोदी सरकार ने राज्यसभा के अंदर बड़ी ही चालाकी के साथ देश में चुनाव करवाने वाले निर्वाचन आयोग में मुख्य निर्वाचन आयुक्त से लेकर 2 अन्य आयुक्तों की नियुक्ति पर चयन के लिए समिति में चीफ जस्टिस के स्थान पर एक कैबिनेट मंत्री को शामिल करने का जो बिल पास किया, उसने साबित कर दिया कि कहीं ना कहीं अब देश की मोदी सरकार देश की चुनाव प्रणाली को हाईजैक करने वाली है, क्योंकि इस विधेयक में मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों के चयन के लिए पैनल में भारत के चीफ जस्टिस की जगह एक कैबिनेट मंत्री को शामिल करने का प्रावधान है, जिससे पोल पैनल के सदस्यों की नियुक्तियों में सरकार को अधिक नियंत्रण प्राप्त हो जाएगा और उन्हें इसको लेकर अनुमति भी मिल जाएगी। और इसी मनमानी पर अब विपक्ष लगातार अपना गुस्सा भी जाहिर कर रहा है, जहां इस बार बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने सरकार की इस मनमानी पर मोदी सरकार को मुंह तोड़ जवाब देने वाले सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी कि जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ से गुहार लगाई है कि माय लॉर्ड हमारे देश को बचा लीजिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम मर्द है। घर में बड़ी पर्दारशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम मर्द है। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वजह वाकिफ़ है। बहरहाल मैं यही कहूँगा कि अल्लाह आप लोगों को अपनी हिफाजत में रखे। इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारों की बलात्कारी से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, बलात्कारों की बलात्कारी से महफूज रखे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे। यही कहूँगा और दुआ भी करूँगा आप लोगों के लिए कि अल्लाह सुब्हान ताला आप लोगों की तंगी को, आप लोगों के परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह आप लोगों की हिफाजत फरमाए, आप लोगों के साथ साथ हमारी भी हिफाजत फरमाए। बहरकेफ मेरे अजीज़ दोस्तों, ये देखा आपने 1 मिनट 6 सेकंड का आपको इसलिए रखा था कि आप लोग देखो कितनी गंदी हरकतें ये लोग कर रहे हैं, कितने साजिशें रच रहे हैं, किस तरीक़े से हाईजैक कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन में मालूम है जिस तरीक़े से बिल पास किया ये लोग, सिर्फ़ चीफ जस्टिस सीजेआई चंद्रचूड़ को हटाने के लिए, क्योंकि वो एक बेबाक जज है, एक ईमानदार इंसान है, क्योंकि इनकी एक भी चलने वाली नहीं थी। इलेक्शन कमीशन को बिल्कुल ही तब्दील कर दिया था उन्होंने, तो उनको मेंबरशिप से बाहर करने के लिए कर नहीं सकते थे ये लोग, इनकी चल नहीं सकती थी। एक ही रास्ता था उनके पास, किसी तरीक़े से बिल लाया जाए और बिल पास कर लिया जाए और किसी तरीक़े से इनको बाहर किया जाए। अब सारे जितने भी अपोजिशन पार्टियां हैं वो इस चीज़ के ख़िलाफ़ हो चुके हैं, यहाँ तक कि उन्होंने ये तक धमकी दे डाली कि वो रोडों पे उतरने के लिए भी पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि वो एक ऐसा इंसान है, सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो चीफ जस्टिस सीजेआई चंद्रचूड़ एक ईमानदार दिलेर इंसान, एक बहादुर इंसान, जो इस सारी भाजपा पे, सारी बीजेपी पे वो भारी पड़े थे, उसमें कोई दौराहे नहीं है, कोई वो चीज़ नहीं है। जब से ये लोग 4 दिन 5 दिन पहले ये बिल लेकर आकर ये हरकत करे नजीस, उन्होंने अपनी जिम्मेदारी डबल निभा रहे हैं अब, यानी अब बग़ैर टाइम गवाए के ऐसे ऐसे फैसले कर रहे हैं। ये लोग बिल आके वो चीज़ को नहीं बचा सकते। अब उनके 2 चीज़ों को ये लोग तब्दील कर चुके हैं बिल पास करके, जो इनको मेंबरशिप से बाहर कर दिए, मेंबर नहीं रहे चीफ इलेक्शन के, और लेके किसको आए वो लोग उनकी जगह पे, इन्हीं की कैबिनेट मिनिस्टर, कैबिनेट का एक मिनिस्टर था, उसको लेके आए ताकि पूरे इलेक्शन कमीशन को हाईजैक करके अपने हाथ में रखा जाए और जहां मर्जी हो, जैसे मर्जी हो, उसको इस्तेमाल किया जाए। लेकिन इन्होंने ये नहीं याद रखे, वो चीफ जस्टिस है, वो उस चीज़ के ऊपर भी जहाँ पे गलत हो रहा बराबर बोल सकते हैं और रुकावट डाल सकते हैं और कार्रवाई कर सकते हैं, एक्शन ले सकते हैं। इनको ये समझ में नहीं आ रहा। हाँ, ये अलग बात है, उनके साथ तो उन्होंने बहुत बड़ा धोखा किया
اب جس طریقے سے لوٹائیں گے وہ دیکھنے لائق ہوگا. وہ کام تو ان کا چالو ہو چکا ہے. جس طریقے سے وہ جو روندنے کا کام شروع کر چکے ہیں، اور یہاں تک کہ بنگال کی وزیر اعلیٰ جو چیف منسٹر ہے ممتا بنرجی دیدی نے صاف الفاظوں میں ہاتھ جوڑ کر کہا ہے چیف جسٹس کو کہ آپ ہمارے دیش کو بچا لو. ان کے ہاتھوں سے ہمارے دیش کو بچا لو، نہیں تو یہ لوگ دیش کا کیا کریں گے، اللہ ہی محافظ ہے. یہ کہنا ہے ممتا بنرجی کا، جو کہ بنگال کے وزیر اعلیٰ ہے، چیف منسٹر ہے. تو دیکھیے آپ لوگ کتنا یہ لوگ زیادتی کر رہے، اندیکھی کر رہے، پریشان کر رہے، اور ان کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ان کی یہ حرکتیں چلنے والی نہیں ہیں. ہر چیز پہ ان کی روک لگے گی. ارے وہ سپریمو ہے سپریم کورٹ کے، کیونکہ ہمارے پاس جو عدلیہ کا جو فیصلہ ہوتا ہے اس کو بدلی نہیں کر سکتے. ہاں یہ الگ بات ہے، وہ ممبر تھے، انہوں ممبرشپ سے نکالے، لیکن کیا حاصل کرو گے نکال کے؟ تم ان کو بے عزت کر رہے، ان کو ڈرا رہے، ان کو دھمکا رہے. انہوں نے اس طریقے سے لیا ہے ان کی اس حرکت کو. اور جہاں تک ہو سکے جتنے اپوزیشن پارٹیاں ہیں، چاہے کانگریس ہو، چاہے سماجوادی پارٹی ہو، کون سی بھی پارٹی ہو، ایک ان کو چھوڑ کر وہ سارے چیف جسٹس CJI چندرچوڑ کے ساتھ ہے. کیونکہ وہ لوگوں کو بھی معلوم ہے یہ ایک ایسا انسان ہے جو دیش کی سارے مشاکل، جتنا جو دیش پھنسے ہوا ہے جس کے ہاتھ میں، وہ ایک بندہ نکال سکتا ہے. نکالنے والا تو اللہ رب العزت ہے، وہ پاک کے پروردگار ہے. لیکن انہوں نے جو طاقت بخشی ہے اس بندے میں، اور اتنا دلیر اور اتنا ایماندار، اتنا بہادر ہے، میں بیان نہیں کر سکتا. اور آپ لوگ دیکھا ہوگا 15 اگست کے اس بیان میں ان کے جو سارے وکیلوں کو اور ان کے خود کے بھی کئی منسٹرز تھے، کھلے طور پہ کہہ دیا جس طریقے سے مسلمانوں کو ایک طریقے سے دیش میں ان 9-10 سال میں جو دیکھا گیا وہ میں برداشت نہیں کرتا. سب برابر کے ہیں، سب کو برابری سے دیکھا جائے گا، اور سب کے ساتھ انصاف کیا جائے گا. کسی کے ساتھ بھی زیادتی بھی ہے، ان کے ساتھ برابر انصاف ہوگا. یہ میرے کو کوئی بھی نہیں روک سکتا، نہ میں کوئی بولنے سے یا میرے کو دھمکانے سے، ڈرانے سے. میں ڈرنے گھبرانے والا نہیں ہوں. سب انصاف کروں گا. میں جانے سے پہلے سب کا حق دلوانے کی کوشش کروں گا. یہ میری ذمہ داری ہے، یہ میرا کام ہے جو میں ایمانداری سے کروں گا. یہ جیسے ہی کہے وہاں کا سارا حال تھالیوں کی گونج اٹھا، تھالیوں کی آواز سے گونج اٹھا، جو کہ ایک بہت بڑی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، ویڈیو کا یہی مطلب ہے. انہوں نے جو چال چلی، جس طریقے سے چیف جسٹس CJI چندرچوڑ کو باہر کرنے کی، اس ممبر سے چیف الیکشن کا، تاکہ انہوں ہائیجیک کر کے ان کے ہاتھ میں رکھے. یہ ان کو گلے کی ہڈی بننے والا ہے آگے چل کے. یہ ان کو کوئی ایک پیسے کا فائدہ نہیں ہوگا. انہوں جو کرے ہیں ان کو بھرنا پڑے گا. یہ تو ہم بھی جانتے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، اور ساری دنیا جانتی ہے. انہوں جتنی گندگی کرنا ہے کرنے دو. اب وقتی طور سے تو ان کی بہت بڑی جیت بھی، کیونکہ یہ لوگ اکثریت سے اپنی حکومت بنائے ہیں، یہ کسی کے ساتھ مل کر نہیں بنائے. اس لیے یہ لوگ اپنی طاقت کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے یہ حرکت کرے ہیں، جو کہ CJI چندرچوڑ صاحب بھی جانتے ہیں یہ بات کو. اس لیے ان کو زیادہ تکلیف نہیں ہوئی، کیونکہ انہوں نے صاف کہہ دیا یہ تو ہونا ہی تھا. میرے کو یہ چیز کا علم ہو چکا تھا کہ یہ لوگ یہ گریوی حرکت کریں گے، کیونکہ اب ان کے ہر وہ چیز میں رکاوٹ بنے ہوا ہوں. کیونکہ ان کی غلطیوں پہ میں پردہ نہیں ڈال سکتا. ان کے پردے فاش کرنا میری ذمہ داری ہے، اور ان کو سزا دینا میرا کام ہے. یہ لوگ اگرچہ مجرم پائے گئے، دوشی پائے گئے، تو میرے اس سے یہ لوگ بچنے والے نہیں ہیں. یہ کھلے طور پر کہہ دیا، اور کرتے ہوئے بھی جا رہے ہیں انہوں. اور کسی کو یہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ وہ کون سے عہدے پہ فائز ہے.
ایمانداری سے، دلیری سے اور بہادری سے کام کر رہے ہیں. اس لیے ہم دیش کا سارا مسلمان بلکہ دنیا کا سارا مسلمان ان کے لیے دعا گاہ ہے اور دعا کریں گے کہ اللہ ان کی حفاظت فرمائے، ان کے اور ان کے اہل عیال کی، اور ایسے ہی ان کو ڈٹے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، نمازوں کی پابندی کرو، ماں باپ کی خدمت کرو، بڑوں کے احکام پہ عمل کرو، اور کسی کے ساتھ زبردستی، زیادتی، ظلم مت کرو. اپنی طاقت کا ناجائز فائدہ مت اٹھاؤ. کمزور کو لے کر چلو، اس سے اللہ راضی رہتے، اللہ خوش ہوتے. بہرحال منظم رہیے، متحد رہیے، اپنے صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، اپنے بھائی کو بھی دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم.